मेरे दोस्तों, मेरे व्यूअरों, मैं मोहम्मद रफ़ीक चैनल से बोल रहा हूँ। मैं ये चैनल बड़ी देर से चलाता रहा हूँ, फिर छोड़ता रहा हूँ, लिहाजा अब मैंने फिर दोबारा इसको शुरू किया है। मैं आपको अपने बचपन की एक कहानी सुनाता हूँ। जब मैं छोटा सा था तो मैं कश्मीर का रहने वाला हूँ। मैंने लाहौर में हम लाहौर आ गए थे 65 में। उसके बाद मैंने यहाँ पे 73 में मैट्रिक की। उसके बाद फिर मैं रावलपिंडी चला गया था, वहाँ पे नस्वार तम्बाकू का कारोबार किया, मगर फिर वहाँ ज़िया साहब ने दुकानें तोड़ दी। उसके बाद हम दरबदर हो गए। फिर उसके बाद एक दिन की बात है कि मैं रावलपिंडी में मोटरसाइकिल 175 वो ठीक करा के अपने गांव चला गया। इतनी बेवकूफ़ी के नया इंजन करा के मैं सीधा ही अपने पहाड़ी इलाके में चला गया और पहाड़ों पर चढ़ता हुआ रात को ये भी नहीं देखा मैंने ये टाइम क्या है, मैं रात के टाइम चला गया हूँ। और उस वक़्त मैं अपने गांव की सड़क पर जा रहा था तो रात के 1 बजे का टाइम था। उसके बाद वो सर्दियों की रातें थी, चांदनी नमोदार हुई, थोड़ी थोड़े मुझे होश आया। और एक चीज़ जब अब मैं वहाँ से एक मलूकों वाली कस्सी से गुजर रहा था तो नीचे से किसी ने मुझे बात दी कि रफ़ीक तुम किधर जा रहे हो। मैं हैरान हो गया, यार इस वक्त कौन बुला रहा है। लिहाजा फिर मैं थोड़ा सा डर गया और इतनी सर्दी थी, उस सर्दी में मुझे इतना पसीना आया, मुझे सर्दी महसूस नहीं हुई। अल्लाह ताला ने एक ये नेमत पैदा कर दी, मैं गर्म हो गया। फिर मेरे मोटरसाइकिल की वो प्लग जो था वो उसकी वो आगे का हिस्सा जो है वो नीचे गिर गया। और सड़क बहुत कच्ची थी, नई नई बनाई थी तो, और वो अभी कच्ची ही थी। बड़ी मुश्किल से मोटरसाइकिल चल रहा था। चलते चलते आगे मैं पहुंचा हूँ, वो चीज़ मेरे साथ साथ चलती रही। वो मेरे से काफ़ी दूर नीचे नाले के साथ साथ वो जा रही थी, मैं ऊपर सड़क के साथ जा रहा था। आगे जब मैं अपने कस्बे से काफ़ी आगे थोड़ा सा यानी कि 10-20 किलोमीटर के फासले पर एक कस आता है जिसको पानी का वो नाला बोलते हैं बड़ा। वहाँ से मैं गुजर रहा था। वहाँ वो बकरवाल जो होते हैं जो बकरियों चराते हैं, वो उनका डेरा लगा हुआ था। उनके बड़े बड़े कुत्ते थे। वो कुत्ते से मैं डर गया, मगर वो कुत्ते जो थे वो उस बला के साथ साथ वो नाले की तरफ भाग गए और उसके साथ साथ उसको भगाते हुए काफ़ी आगे ले गए। फिर मैं भी चलता रहा मगर मेरा पसीना खुशक नहीं हुआ। इतना मुझे पसीना आता रहा और मैं चलता ही रहा। चलते चलते मैं अपने एक गांव के करीब पहुंचा। वहाँ पे एक छोटा सा नाला था। वो नाला जाके बड़े कस में लगता था। उस नाले में चांद की रोशनी थी। एक कोई चीज़ बैठी बड़ी खूबसूरत औरत, उसकी जो कलाइयाँ नज़र आ रही थी, बाकी उसका मुंह छुपा हुआ था। उसके बाल सारे आगे और पीछे बिखरे हुए थे। तो मैं हैरान हुआ, यार सर्दी की रात में ये औरत नहाने के लिए कैसे आ गई। मैं उसके लिए थोड़ा गमगीन भी हुआ, मगर साथ ही मुझे ख़तरा हुआ कि ये वो बला हो सकती है जो मेरे साथ साथ चल रही थी। मगर मैं आगे निकल गया। उसके बाद वो चीज़ फिर चलना शुरू हो गई, मेरे साथ साथ नीचे आई। आगे एक दुकान यानी कि बाजार था, उसमें मेरा एक अंकल उधर वो बैठे हुए थे। तो उन्होंने मुझे कहा, यार इस वक्त तुम रात को ये अभी 2 बज गए हैं, तुम किधर घूम रहे हो, किधर से आए हो। मैंने बोला मैं ऐसे पिंडी से आया, फलानी जगह अपने घर जाना है। उन्होंने बोला बेटा तुम आगे न जाओ, आगे रास्ता ठीक नहीं है, तुम इधर ही हमारे पास सो जाओ, मोटरसाइकिल इधर मेरे पास खड़ी करके ऊपर मेरे घर चले जाओ। लिहाजा मैं वहाँ पे थोड़ी देर बैठा उनके पास। वो उन्होंने आग जलाई हुई थी, मैं आग सेकता रहा और चलता रहा। फिर चलना शुरू हो गया। चलते चलते वो चीज़ मेरे उस तरफ जाती थी, मेरे करीब नहीं आई, क्योंकि मैं अल्लाह का कलाम पाक पढ़ रहा था, आज कुर्सी का विर्द कर रहा था, इसलिए वो चीज़ मेरे करीब नहीं आई।
اور میں نے ہاتھ میں ایک چاقو بھی رکھ لیا تھا تاکہ کوئی بلا شلا جو ہوتی ہے وہ کہتے ہیں وہ چاقو سے بھاگ جاتی ہے۔ چلتے چلتے جب ہم اپنے گھر کے قریب پہنچے تو وہ وہاں پہ گھر سے کافی دور ایک نالا نیچے، وہ سڑک کے کنارے ہم نے موٹر سائیکل کو کھڑا کیا۔ وہاں سے میں رستہ چھوڑ کے درمیان کی پہاڑیوں سے اوپر چڑھنا شروع ہوا، جہاں جہاں روشنی لگ رہی تھی، اونچی اونچی جگہ تھی، کیونکہ جو رستہ تھا وہ نیچے تھا گہرائی میں، اس میں ڈر اور خوف آ رہا تھا، اس لیے میں اس سائڈ سے چلتا گیا۔ جب میں گھر سے تھوڑا سا دور پہنچا ہوں، آگے اوپر سے کتے جو ہیں وہ بھونکنا شروع ہو گئے۔ وہ کتے بھونکتے بھونکتے میرے قریب آئے، پھر کوئی چیز پتھر مار رہی تھی، وہ پتھر میرے اس سائڈ میں گرتے تھے اور اس سائڈ میں گرتے تھے، اور اللہ نے یہ کیا کہ پتھر میرے اوپر نہیں لگا۔ اور کرتے کرتے میں جب گھر کے قریب پہنچا تو میں پسینے میں شرابور ہو گیا تھا اور میرے کپڑے اتنے گلے ہو گئے تھے۔ تو میں نے گھر اپنے پھوپھو کو آواز دی ہے، ان کو میں پورا 1 گھنٹہ آواز دیتا رہا، اندر سے کوئی اٹھے ہی نہ۔ سردیوں کی راتیں تھی، وہ ہمارے جو مکان جو ہوتے تھے نا وہ کچے ہوتے ہیں، اور ان کی دیواریں جو ہوتی ہیں وہ 3 فٹ دیواریں ہوتی ہیں چوڑی، اور اندر آواز نہیں جا رہی تھی، لہذا چلتے چلتے پھر میں ادھر بازیں لگاتا رہا، لگاتے پھر وہ آدھے گھنٹے کے بعد وہ باہر اٹھے اور انہوں نے مجھے اندر بلایا، مجھے کیا روٹی کھائی ہے؟ میں نے کھا کے آیا ہوں۔ میں نے بولا میرے پیچھے کوئی چیز لگی ہوئی ہے، انہوں نے بولا یار تم اس ٹائم کیوں گھر سے باہر سے آئے ہو؟ دن کو بھی آ سکتے تھے۔ میں نے بولا بس ایسے دماغ میں بس شیطانی پیدا ہوئی ہے اور شیطان نے مجھے ورگلایا، میں ایسے ہی اکیلا ہی آ گیا ہوں، اور موٹر سائیکل کا انجن یہ گیا اور رننگ کدھر کر رہا ہوں پہاڑیوں کی چوٹی پہ، اور پھر میں وہاں ان کے گھر میں ٹھہر گیا ہوں۔ تو پھر رات کو میں نے ادھر رہا ہوں، دوسرے دن میں نیچے گیا ہوں، پٹرول موٹر سائیکل کا دیکھا کسی نے یا میں بھول گیا تھا بند کرنے، وہ اوور ہو کے پٹرول سارا میرا گر گیا۔ ادھر پہاڑی علاقے میں پٹرول نہیں ملتا ہے۔ پھر وہ دن کو ایک گاڑی آئی، اسے میں نے پٹرول لیا، میں 2 دن وہاں رہا، پھر میں واپس وہاں سے چل پڑا۔ چلتے چلتے ہم جب مری کے علاقے لوئی ٹوپا میں پہنچے تو جہاں ایئر فورس کا جگہ ہے، وہاں سے ہم کراس کر کے اوپر پہاڑی پر چڑھ گئے تو موٹر سائیکل کا انجن ٹھیک ہو گیا، کیونکہ وہ اس نے کوئی وہ پمپ والا جو ہے وہ سراخ بند ہو گیا تھا، جس وجہ سے اس نے وہ چیز نہیں لگایا تھا، وہ بند ہو گیا۔ پھر میں اور میرے ساتھ ایک لڑکا تھا، پٹھان تھا، وہ میرے ساتھ آیا ہوا تھا، اس کو میں نے بولا یار میں تو نہیں چڑھ سکتا ہوں، تم پکڑو اس کو اوپر چڑھاؤ۔ وہ بڑا بہادر تھا، اس نے موٹر سائیکل کو، بہت ہیوی موٹر سائیکل تھا، تم کو پتہ ہی ہے 175، تو وہ پہاڑی پہ چڑھے۔ جب ہم اوپر پہنچ کے جب لوئی ٹوپے سے اوپر ہو گیا، پھر آگے اترائی تھی، پھر میں نے موٹر سائیکل پر چڑھ گیا، وہ اس کو بٹھایا، ہم اترائی میں اترتے سال گنا جو وہ مری سے نیچے ختم ہونے والی جگہ سال گنا آتی ہے، وہاں پہ ہم رک گئے، اور ہمیں نیند آ رہی تھی، صبح کا ٹائم تھا، ہم ادھر سو گئے، ہمیں ہوش ہی نہیں رہا، اور ادھر 8-10 بج گئے، 10 بجے ہم اٹھے، ہر گاڑی کو ہم ہاتھ دیتے رہے، کسی گاڑی نے بھی ہمیں نہیں اٹھایا۔ جب ہم فیض آباد چوک سے 2-3 کلومیٹر پیچھے تھے، ایک پک اپ نے ہمیں اٹھا لیا، ہم وہاں سے ہوتے ہوئے ہم وہاں پہنچ گئے، اور وہاں پہ وہ گاڑی کا چلان ہو گیا۔ پھر ہم ادھر سے پیدل مری روڈ پہ آئے، وہاں آ کے مستری کو موٹر سائیکل دیا اور اس کو دے کے ہم واپس اپنی دکانوں پر چلے گئے۔ یہ تو میری کہانی تھی، یہ میری آپ بیتی تھی جو میں نے آپ کو سنا دی۔ اگر آپ کو اچھی لگے تو آپ لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں، اور سرخ بٹن کو دبانا نہ بھولیں، اور گھنٹی کے بٹن کو بھی دبائیں۔ شکریہ۔ پاکستان زندہ باد، پاک فوج زندہ باد۔